السلام علیکم، اگر آپ شاعر ہیں یا افسانہ نگار، رابطہ کیجئے آواز اسٹوڈیوز کی آواز ٹیم سے، ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ عجب ایک خواب تھا جو بار بار ہوتا نہیں تھا، عجب ایک خواب تھا جو بار بار ہوتا نہیں تھا، میں اس کے پاس ہوتا تھا مگر ہوتا نہیں تھا، تھکن ہوتی تھی لیکن آنکھ تک آتی نہیں تھی، تھکن ہوتی تھی لیکن آنکھ تک آتی نہیں تھی، جنوں ہوتا تھا لیکن اس قدر ہوتا نہیں تھا، یہی میں ہوں لرز اٹھتا ہوں دھڑکن کی صدا پر، یہی میں ہوں لرز اٹھتا ہوں دھڑکن کی صدا پر، یہی میں تھا جسے مرنے کا ڈر ہوتا نہیں تھا، اداسی دل کی طرزوں میں اترتی جا رہی تھی، اداسی دل کی طرزوں میں اترتی جا رہی تھی، وہ شعلہ بڑھ رہا تھا مختصر ہوتا نہیں تھا، بدن میں رات بھرتی جا رہی تھی دن کے ہوتے، بدن میں رات بھرتی جا رہی تھی دن کے ہوتے، مسافت بڑھ رہی تھی اور سفر ہوتا نہیں تھا، کسے معلوم ہے ہم اس کے اندر مر چکے ہیں، وہ ایک لمحہ کہ جو ہم سے بسر ہوتا نہیں تھا، تو اب ایسا ہے سینوں میں بھرا جاتا ہے ان کو، تو اب ایسا ہے سینوں میں بھرا جاتا ہے ان کو، گئے وقتوں میں آوازوں کا گھر ہوتا نہیں تھا، یہ ویرانی جو اس دل کی مہارانی بنی ہے، یہ ویرانی جو اس دل کی مہارانی بنی ہے، کسے کہیے کہ دل اس کا نگر ہوتا نہیں تھا، وہ آنکھیں ایک شفق آثار موسم میں بنی تھی، وہ آنکھیں ایک شفق آثار موسم میں بنی تھی، اور ایسے وقت میں جب شور و شر ہوتا نہیں تھا، عجب یہ خواب تھا جو بار بار ہوتا نہیں تھا، میں اس کے پاس ہوتا تھا مگر ہوتا نہیں تھا۔